जिस किस्म की सूरत हाल थी उसके बावजूद मैं उसके ऊपर नहीं जाता। हमने भरपूर कोशिश की है। हमारी हुकूमत ने अंडर द लीडरशिप ऑफ मियां शहबाज शरीफ इस्लामाबाद में तकरीबन 150 अरब के जो मंसूबे हैं उनके ऊपर जो है वो इस वक्त काम शुरू है, और कोई 100 के लगभग यानी 100 बिलियन के लगभग जो है वो मंसूबे जो है वो इंशाअल्लाह ताला जो है वो मुकम्मल करके जो है वो हम नेक्स्ट जो है वो इलेक्शन की तरफ जो है वो जाएंगे, जिसमें सबसे बड़ा मंसूबा जो है वो 12 कहू जो है वो फ्लाईओवर है, जो कि न सिर्फ रावलपिंडी और इस्लामाबाद के शहरियों के बल्कि पूरे पाकिस्तान के शहरियों को बेनिफिट करेगा। लाखों लोग जो हैं वो वहाँ से जाएंगे, गर्मियों में जिस तरह से लोग जाते हैं मरी में, इसी तरह से रोड्स मुकम्मल हुई हैं, इसी तरह से प्लांटेशन जो है वो मुकम्मल हुई है। शाहीन चौक जो फ्लाईओवर है उसका जो है वो संगे बुनियाद जो है वो कर रखा गया है, और ये सिर्फ जिन मंसूबों को मुकम्मल हो गए वो तो मुकम्मल हो गए, और जिनका संगे बुनियाद रखा जा रहा है उनके लिए फुल फंडिंग है। कोई ये नहीं है कि सिर्फ जो है वो उनका जो है वो संगे बुनियाद रखा जा रहा है। आपके थाने का जो आज संगे बुनियाद रखा जा रहा है तो इस बार जितनी भी कास्ट आई ये फुली फंडेड है, और इंशाअल्लाह ताला ये शॉर्टेस्ट टाइम में जो है ये मुकम्मल होगा। तो जिस तरह से शहर को रोल मॉडल होना चाहिए, मैं समझता हूँ कि बाकी अदारों को इसके इस शहर के हर अदारे को रोल मॉडल होना चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है वो पुलिस के अदारे को रोल मॉडल होना चाहिए, क्योंकि पुलिस जो है वो सबसे ज़्यादा विजिबल जो है वो एक अदारा है। उसने हर शहरी के दुख सुख में जो है वो उसके पास पहुंचना होता है, उसने रोड्स के ऊपर जो है वो मौजूद होना होता है, उसे लोग जाते आते जो है वो देखते हैं। उनमें जितना डिसिप्लिन होगा, उनमें जितनी जो है वो उनकी जो है वो सूरत हाल जो है वो उनकी बेहतर होगी, जितना वो जो है वो कंफर्ट जोन में जो है वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होंगे, तो उतना ही जो है वो एक बेहतर रिफ्लेक्शन जो है वो पाकिस्तान का जो है वो पूरी दुनिया में जो है वो जाएगा। तो इस बारे में भी जिस तरह से मैंने मुख्तसरन शहर के हवाले से बात की है, पुलिस के हवाले से मैंने अपने तई तो ये कोशिश की है कि जितने भी मुतालबात आईजी साहब ने जब यहाँ पे चार्ज लेने के बाद मेरी पहली मीटिंग इनसे हुई तो इन्होंने जो मुतालबात की फहरिस्त जो है वो पेश की, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसको हमने पूरा नहीं किया। अगर कोई छोटा मोटा रह गया है तो वो फिर जो है वो इन्हीं के ज़ुम्मे है कि उसका इन्होंने फिर उस वक्त जिक्र नहीं किया। यानी सबसे बड़ा मुतालबा आपका ये था कि इस्लामाबाद पुलिस की जो है वो तनख्वाहें जो हैं वो पंजाब के या KPK के या दूसरे सूबों के बराबर नहीं थी। इसी तरह से जिस तरह से इन्होंने जिक्र किया, ये कितने जुल्म की बात है कि 1 अरब 24 करोड़ रुपया उन फैमिलीज़ का जिनके प्यारे जो हैं वो उनसे जुदा हो गए, अपनी ज़िम्मेदारी को निभाते हुए कि वो पैसे जो हैं वो कई साल से जो है वो काबिल अदा हों, वाजिबुल अदा हों, और इतनी बड़ी रकम जो है वो उन फैमिलीज़ के लिए कितना माने रखती होगी। तो उसको हमने फौरी तौर पे जो है वो उनको अदा किया। उनकी फैमिलीज़ के जो क्लेम थे उनको जो है वो फौरी तौर पे अदा किया। आपकी सैलरीज़ को जो है वो दूसरे सूबों के और ख़ास तौर पे पंजाब के जो है वो बराबर किया। एक उसमें थोड़ी सी पख जो है वो रहती थी, तो वो भी बजट में जो है वो मंजूर हो गई है, और इंशाअल्लाह ताला वो भी समरी जो है वो अप्रूव हो के तो वो भी इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट आपकी जो सैलरी होगी उसमें वो चीज़ भी जो है वो शामिल होगी। और इसी तरह से ये कई साल से आपकी वही तादाद थी, उसमें कोई इजाफा नहीं था। तो ये तकरीबन 1700 के करीब जो है वो नई भर्ती जो है वो हुई है, जिसमें बड़ी खुशी की बात है कि 208 जो है वो हमारी बहनें हैं, हमारी ख़वातीन हैं, जो कि चंद दिनों तक जो है वो फोर्स का जो है वो हिस्सा बनेगी। तो इसी तरह से बाकी जो आपके मामलात थे उनको भी जो है वो देखा गया है,
اور خاص طور پہ جب ایک رول ماڈل کی ہم نے بات کی ہے اور یہ ہماری کوشش رہی ہے، اور الحمدللہ اس میں ہم کافی حد تک جو چیزیں گورنمنٹ کی طرف سے ہونے والی تھی وہ ہو چکی ہیں۔ اب آپ کا کام ہے کہ آپ اپنی تربیت سے، اپنی پرفارمنس سے، اپنی معیاری کارکردگی سے جو اب اپنے آپ کو پرفارم کریں، اور اسی طرح سے جو ہے وہ جس طرح سے اسلام آباد کو رول ماڈل سٹی ہونا چاہیے، اسلام آباد پولیس کو بھی، یہ میں فیکچولی یہ میں بات کر رہا ہوں کہ اسے رول ماڈل ہونا چاہیے، اور رول ماڈل اس انداز سے ہونا چاہیے کہ باقی صوبوں کی پولیس جو ہے وہ آپ سے جو ہے وہ انسپائریشن لے، اور انشاءاللہ تعالی ہوگی۔ آپ کے مطالبات جو ہیں ان کو پورا کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہمیں پوری امید ہے کہ اب آپ اس کے اوپر جو ہے وہ اس چیلنج کے اوپر جو ہے وہ آپ پورا اتریں گے۔ اور یہاں پہ جو ویمن پولیس اسٹیشن ہے اس کا قیام، اسی طرح سے جو دوسرے ونگس ہیں سی ٹی ڈی، اسی طرح سے باقی جو ونگس ہیں، ان سب کا جو ہے وہ ان کی ڈولفن سب کی جو ہے وہ بنیاد اور ان کی شروعات جو ہے وہ کر دی گئی ہے، اور آہستہ آہستہ سے انشاءاللہ تعالی وہ ونگس جو ہیں وہ ایک بہت ہی جو ہے وہ ایڈوانسڈ لیول پہ انشاءاللہ تعالی وہ کام کریں گے، اور رول ماڈل کا درجہ جو ہے وہ اختیار کریں گے۔ تو اسی طرح یہ پولیس اسٹیشن تو قائم کر دیا گیا تھا، لیکن بڑی خستہ حال بلڈنگ میں جو ہے وہ قائم کیا گیا تھا، اور اس قابل نہیں تھا کہ کسی کو کہا جائے کہ وہ وومن اسٹیشن کا جو ہے وہ آ کے وزٹ کرے یا اسے دیکھے۔ تو اس لیے یہ ضروری سمجھا گیا کہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ، ایک ایسا وومن پولیس اسٹیشن جو عصر حاضر کے تقاضوں اور دنیا میں جو کانسیپٹ ہے ان تمام سہولتوں کے ساتھ جو ہے، ان تمام فیسیلیٹیشنز کے ساتھ جو ہے وہ قائم کیا جائے۔ تو اس کا آج سنگ بنیاد جو ہے وہ رکھا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی وہ جلد جو ہے وہ قائم ہوگا، اور وہ ایک اور اضافہ ہوگا کہ اسلام آباد پولیس جو ہے وہ پورے ملک کے لیے انسپائر کرے اور ایک رول ماڈل کا جو ہے وہ درجہ اختیار کرے۔ میں تمام افیسران کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے تھرو آؤٹ جو ہے وہ اسلام آباد کے امن و امان کی صورتحال کو قائم رکھنے میں آئی جی صاحب اکبر ناصر صاحب کی جو ہے وہ قیادت میں بڑے بھرپور انداز سے کام کیا۔ اس میں بڑے جو ہے وہ چیلنجز بھی آئے، اور بعض اوقات صورتحال ایسی بھی درپیش ہوئی کہ بہت زیادہ جو ہے وہ یعنی ایک ٹینس صورتحال تھی، لیکن ہر مرحلے پہ آپ نے جو ہے وہ ایک بہت پروفیشنل آفیسرز اور پروفیشنل فورس کے طور پہ آپ نے جو ہے وہ کام کیا۔ اس شہر کے جو ہے وہ باسیوں کی، شہریوں کی جان و مال کی جو ہے وہ آپ نے حفاظت کی۔ اور اس پورے سال میں بالکل یہ بات مجھے کہنی چاہیے کہ جو یعنی لوگوں کے ساتھ ایک کانٹیکٹ ہوتا ہے تو اس میں بھی جو ہے وہ بڑی بہتری رہی ہے، اور ایسی شکایات جو دوسری جگہوں سے یا شہروں سے سامنے آتی رہی ہیں تو ویسی شکایات یا اتنی شکایات جو ہے وہ نہیں آئی، اور آپ کا رویہ جو ہے وہ اپنے شہریوں کے ساتھ بڑا جو ہے وہ بہتر ہے، جسے فردر امپروو کرنے کی ضرورت ہے، اور یقیناً ایسی ضرورت ہے کہ ایک واقعی آپ ایک رول ماڈل بنیں، اور یہاں سے لوگ جو ہے وہ آپ کو دیکھ کے جائیں، اور نہ صرف یہ جو شہرت ہے، یہ جو بہتری ہے یہ پوری دنیا میں جو ہے وہ جائے، پوری دنیا میں ریفلیکٹ ہو، بلکہ ملک میں بھی جو ہے اس سے انسپائر جو ہے ریلیشنز ہوں۔ تو میں آخر میں آئی جی صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور انہیں خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں کہ یقیناً اس میں میری بھی کاوش ہے، اور اس میں خاص طور پہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے بڑی فراغ دلی کے ساتھ اور جو بھی مطالبہ ان کے سامنے رکھا انہوں نے جو ہے وہ اس کو پورا کیا۔ حکومت نے اس بارے میں اپنا کردار جو ہے وہ نبھایا، لیکن بنیادی طور پہ یہ آئی جی صاحب کا میں سمجھتا ہوں کہ کریڈٹ ہے کہ انہوں نے اس انیشیٹو کو لیا، اور انہوں نے اپنی فورس کی جو ہے وہ بہتری کے لیے یہ اقدامات نہ صرف گورنمنٹ کے سامنے پیش کیے، بلکہ بار بار جو ہے ان کے اوپر زور بھی دیا،
اور تبھی یہ ممکن ہوا کہ آج جو ساری گفتگو میں نے آپ کے سامنے کی ہے یہ گفتگو جو ہے وہ کی جا سکے. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد.